أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري. السلام علیکم ناظرین, آپ اگر ایک سچے اور پکے مسلمان ہیں تو اس ویڈیو کو پورا دیکھیے, کیونکہ یہ قیامت کی نشانی میں سے ہے. آپ کو میں بتاؤں گا کہ یاجوج ماجوج کون ہیں اور وہ کب آئیں گے اور وہ کون ہیں. تو یہ قیامت کی نشانی میں سے ہے. اس ویڈیو کو آپ پورا دیکھیے کیونکہ اس کی جانکاری آپ کے لیے بہت ضروری ہے اگر آپ ایک سچے مسلمان ہیں. تو ویڈیو کو پورا دیکھیے اور اسی طرح کی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی اسلامک ویڈیوز کو آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں. تو دوستو, آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ یاجوج ماجوج کون ہیں اور یہ کب نکلیں گے. تو دوستو, یہ قیامت کی نشانی میں سے ہے. قیامت کی نشانی میں یہ ہے کہ دجال آئے گا. دجال کے بارے میں اگر آپ نہیں جانتے تو میں ایک ویڈیو اس کے بارے میں بنا چکا ہوں, آپ اس ویڈیو کو جا کر دیکھ سکتے ہیں. اس کا لنک میں اپنے ڈسکرپشن میں دے دوں گا. تو دوستو, سب سے پہلے یاجوج ماجوج آئے گا, اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اتریں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے, اور اس کے بعد حضرت امام مہدی آئیں گے, اور اس کے بعد یاجوج ماجوج آئے گا. یاجوج ماجوج یہ قوم ہے جو یافث بن نو علیہ السلام کی اولاد سے ہے. ان کی تعداد بہت زیادہ ہے, کافی تعداد میں یہ لوگ ہیں. یہ زمین میں فساد کرتے تھے, بے پناہ ظلم و ستم کیا کرتے تھے, لوگوں کو پریشان کیا کرتے تھے, اور یہ صرف اور صرف بہار کے موسم میں نکلتے تھے. اور ساری ہری چیزیں جو بھی ان کو دکھائی دیتی کھیتوں میں, جتنی بھی ہری چیزیں ہوتی وہ سب کو کھا جاتے, اور سوکھی جو چیزیں ہوتی اس کو لاد کر لے جاتے. یعنی جو ہری چیزیں بھی ہوتی اس کو بھی لے جاتے اور جو سوکھی چیزیں ہوتی اس کو بھی لاد کر لے جاتے. اور یہ اتنے خطرناک ہوتے تھے کہ یہ آدمیوں کو کھا لیتے تھے اور جنگلی جانوروں کو اور سانپ اور بچھوؤں تک کو چٹ کر جاتے. اب دیکھ سکتے ہیں, سمجھ سکتے ہیں کہ جو یاجوج ماجوج ہیں یہ جنگلی جانوروں تک کو کھا لیا کرتے تھے, اور سانپوں اور بچھوؤں کو, جو زہریلے جو سانپ ہوتے ہیں, جو بڑے بڑے زہریلے بچھو ہوتے ہیں, ان کو بھی یہ کھا جایا کرتے تھے. حضرت ذوالقرنین نے آہنی دیوار کھینچ کر ان کا آنا روک دیا. حضرت ذوالقرنین نے ان کا دیوار کھینچ دیا کہ یاجوج ماجوج نہ آ پائیں. جب دجال کو قتل کر کے اللہ کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمان کو کوہ طور پر لے جائیں گے, تب دیوار توڑ کر یہ یاجوج و ماجوج نکلیں گے اور زمین میں بڑا فساد مچائیں گے, لوٹ مار قتل وغیرہ کریں گے. پھر اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ کی دعا سے انہیں ہلا کو برباد کر دے گا. یعنی یہ قیامت کے نشانی میں سے ہے یاجوج ماجوج کا نکلنا. یہ پوری دنیا میں تباہی مچائیں گے اور جنگلی جانوروں کو, سانپوں کو, بچھوؤں کو کھا لیں گے, اور لوگوں کی جو ہری ہری چیزیں ہوں گی, سبزیاں ہوں گی, ان کو بھی کھا جائیں گے. اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ سے دعا کریں گے, یا الہ العالمین ہمیں بچا لے. تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ کی دعا سے یاجوج ماجوج کو تباہ و برباد کر دے گا. تو دوستو, ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی اور اسی طرح کی ویڈیو کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں, ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں.